بسم اللہ الرحمن الرحیم. بیت الخلاء سے باہر آنے کی دعا. الحمد للہ الذی اذهب عنی الاذی وعافانی. ترجمہ: شکر ہے اس اللہ کا جس نے مجھ سے گندگی دور کر دی اور مجھ کو عافیت دی. تھینکس ٹو اللہ آل مائٹی ہو ریموڈ پین فرام می اینڈ گرانٹیڈ می ریلیف.